یہ کتاب میں قلم جس کا آج آپ نے آخری سبق تھا کریم سیدنا قلندر بابا یعنی خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر ارشاد میں لکھوائی آپ کے دوست آپ کے بھائی آپ کے بزرگ یعنی مجھے خواجہ کو یہ سعادت اللہ نے نصیب کی کہ میں نے اس کتاب کا ایک ایک لفظ لکھا ایک ایک لفظ کی مانویت پر غور و فکر کیا مشب کریم قلندر بابا اولیاء کے تصرف اور فیض سے جو کچھ میں نے اس کتاب میں لکھا اور پڑھا الحمدللہ آپ سب نے آنکھوں سے دیکھا کانوں سے سنا یہ بڑی سعادت ہے میری اور آپ سب حضرات کی میرے بچوں کی میرے شاگردوں کی میرے دوستوں کی کہ میرے اوپر مرشد کریم بابا دربا رحمۃ اللہ علیہ کا فیض محیط ہے جس قدر مجھے مرشد کریم نے قلم کے ذریعے علوم سکھائے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس پر میں نے عبور حاصل کر لیا میں نے جس حد تک سمجھا یہ امانت آپ حضرات تک پہنچا دی اور میرا اور آپ سب کا فرض ہے کہ جو کچھ میں نے آپ کو لکھایا سمجھایا اس پر بار بار غور و فکر کریں تفکر کریں اور اس علم کو جس طرح بھی ممکن ہو کم نہ, کم نہ زیادہ اللہ کی مخلوق تک پہنچائے اللہ تعالی ہمارا حامی و نقصر ہو ہم سب کو حضور بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ کے مشن کو آگے بڑھانے کی ہمت و توفیق عطا فرمائے ایک بات اور عرض کرنا ہے کہ کتاب کی شکل میں ہمارے پاس قرآن پاک بھی ہے قرآن پاک اللہ کے حکم سے سیدنا حضور علیہ السلام نے لکھوائی اس کتاب کا مسلمانوں نے جو حضر کیا وہ سب کے سامنے ہے اس کتاب کا جو حشر ہوا اس کتاب سے فائدہ حاصل نہ کر سکے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس کتاب کو پڑھا مقدس جانا لیکن کتاب میں تفکر نہیں کیا گیا معلوم یہ کہ جب تک کسی بھی شعبے میں تفکر سے کام نہیں لیا جاتا اس شعبے کی کبھی تکمیل نہیں ہوتی اسی طرح مرشید کریم حضور خلندر بابا اولیا نے سیدنا حضور علیہ السلام کے ارشاد سے کتاب قلم لکھوائی اس کو بھی اگر ایک عجوبہ تجربہ سمجھ کر پڑھا تو کیا فائدہ اس کتاب دو قدم سے اس وقت فائدہ ہوگا جب آپ کے اندر آپ کے دماغ میں ذہن میں کا پیٹرن بن جائے تفکر اگر دماغ میں نہ بنے تو اس کتاب سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا ساری کوشش جد و جہد اس کتاب کے سلسلے میں یہی ہے کہ انسان کے اندر سوچ و بچار کوشش تفکر کا پیٹرن بن جائے اور تفکر کا پیٹرن اس وقت بنے گا جب آپ, کسی ایسے جب آپ کسی ایسے آدمی کی پیروی کریں گے آپ کسی ایسے آدمی سے خود کو قریب تری کر دیں گے کہ جس آدمی کے ذہن میں تفکر کا پیٹرن موجود ہے اس آدمی سے قریب ہونے کی کیا صورت ہے وہ بھی مشدد کریم عبدالحق حسن اخرا سید محمد عظیم برخیا المعروف قلندر بابا اولیاء کے الفاظ میں عز دیتا ہوں مشید کریم نے فرمایا خواجہ صاحب اگر کسی سے دوست دوستی کرنا چاہو تو کیا کرو گے میں نے کہا اس کی خاطر مدارات کروں گا وہ پکا دوست بن جائے گا ارشاد فرمایا اور جب خاطر مدارات نہیں کرو گے تو دوستی ختم ہو جائے گی پھر خود ہی اشاع فرمایا کہ دوستی اس وقت پکی ہوتی ہے جب دوست کے رنگ کو اپنے اوپر غالب کر لو دوست کی طبیعت دوست کی طرز فکر دوست کے مزاج کو اپنی طرز فکر بنا لو اگر کسی شرابی سے دوستی مقصود ہے تو شراب کو اپنا کر دوست بنایا جا سکتا ہے اگر کسی نمازی سے دوستی مطلوب ہے تو نماز کو شعار بنانا ہوگا تب نمازی سے دوستی پکی ہوگی اللہ القیاس جب تک کسی آدمی کی خوبی یا دلچسپیوں کو اپنی دلچسپی نہیں بنا لیں گے دوستی پکی نہیں ہوگی اب جب ہم حضور سیدنا علیہ السلام والسلام سے دوستی کرنا چاہتے ہیں تو ظاہر ہے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنا ہوگا سیدنا حضور علیہ السلام کی کے اخلاق کے حسنہ دیکھنا ہوگا اور یہ دیکھنا ہوگا کہ حضور علیہ السلاط والسلام نے اللہ تعالیٰ کی دوستی کس طرح حاصل کی سیدنا حضور علیہ السلاد والسلام اور اللہ تعالیٰ کی دوستی کے ضمن میں پہلا مرحلہ تفکر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبوت سے سرفراز نہیں کیے گئے تھے ابھی شعوری آنکھ نہیں کھلی تھی حضرت جبریل امین سامنے نہیں آئے تھے لیکن تفکر کا یہ عالم تھا کہ میل و دور غار ہیرا میں جا کر بیٹھتے ہیں اور وہاں تفکر کرتے ہیں کہ یہ کائنات کیا ہے زمین کیا ہے دینا مرنا کیا ہے چاند سورج کیا ہے یہ کائنات کا نظام کس طرح متحرک ہے اور یہی تفکر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبو پت کے درجے پر فائز فرما دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بنیادی طرز سے ہٹ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھوتی طرز سوچنا تفکر کرنا اللہ کو اتنا پسند آیا اور اللہ تعالیٰ نے اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قاصد جبریل کو حضور کے پاس بھیج دیا پھر حضور نے اللہ تعالیٰ کی طرز فکر کے تحت وہ تمام علوم نو انسانی کو منتقل کر دیے جن علوم کو سیکھ کر کوئی بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی دوستی کے رشتے میں بن سکتا ہے قلم بابا اولیا نے لوہ قلم میں ایک جگہ اشار فرمایا میں یہ کتاب سیدنا حضور علیہ السلام والسلام کے حکم سے لکھ رہا ہوں ایک جگہ یہ فرمایا کہ اس کتاب کو اگر غور و فکر کے ساتھ پڑھا جائے اور اس کے معانی کو تلاش کیا جائے اور اس کے معانی کو تلاش کرنے میں جد و جہد و کوشش کی جائے تفکر کیا جائے تو یقیناً اس بندے کے اوپر تمام علوم منکشف ہو جائیں گے جو اس کتاب کے قلم میں بیان ہوئے ہیں میں سمجھتا ہوں یہ کتاب ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کی بلا ناگا تلاوت کی جائے ایک وقت مقرر کر کے تلاوت کی جائے تھوڑا پڑھا جائے زیادہ غور کیا جائے جیسے جیسے پڑھیں گے غور کریں گے اسی مناسبت سے شعور کی سکت بڑھے گی انشاءاللہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ لاشور غالب ہو جائے گا اور شعور مغلوب ہو جائے گا یعنی حواس کی موجودہ پوزیشن پلٹ جائے گی اس وقت صورت حال یہ کہ شعور غالب ہے لاشور مغروب ہے اس کتاب کو سمجھنے والا بندہ اس پوزیشن میں داخل ہو جاتا ہے کہ لاشور غالب اور شعور مغروب ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کتاب سے استفادہ کرنے کی ہمیں ہماری نسل کو اور پوری نو انسانی کو خواتین کو مرد حضرات کو توفیق خطا فرمائے اور سیدنا حضور علیہ السلط والسلام کے اس فیض کو تمام عالم میں عام کرتے ہیں. کتاب قلم کی تشریح ختم ہوئی جس کے ایک سو گیارہ لیکچر ہیں یہ جو کچھ میں نے پڑھا اس کو محمد اسد عظیمی نے قلم بند کیا اور اس کی فوٹو اسٹیٹ کرا کر تمام بھائیوں میں تقسیم کی گئی تاکہ کتاب ضائع ہو جائے اس کے بعد میں آپ حضرات سے اجازت چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سلسلہ عالیہ کے تمام فرزندوں کو بیٹیوں کو اور دوستوں کو اس کتاب سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس کتاب کے فیض سے اتنا معمول کر دے کہ قلندر بابا اور رحمت اللہ علیہ کے ارشاد کے مطابق ہماری دوستی اللہ سے ہو جائے اور ہماری پوزیشن وہ ہو جائے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اللہ ان اولیاء اللہ خوفن علیہ اللہ کے دوستوں کو نہ خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے اللہ انا اولیا اللہ خوفن اللہ یا اللہ کے دوستوں کو نہ خوف ہوتا ہے اور نہ غم ہوتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ